انسان گوس بچن بڑے پھت نش انسان گوس بچن آمد دھوکہ نش اگر نا یہ بچہ اگر نا یہ فوٹو ہی کر بیان یہ کور تک برباد یہ خاندان تک برباد اور بہت مشن دربار حضرت اللہ تب میری خاموشی حرام دامو کا کور دیندار مے لڑکی پوچھ ارادہ مگر پنس نچی نکاح چون کیا ارادہ یہ کور کس مگر مجھے دلس من امس کورِ متعلق غلط خیال بڑے گوت پہ بہت امس کورِ متعلق غلط پوائنٹس غلط انفارمیشن لڑکی مالس دان اس غلطی ہند کوری اس کوتاہی ہند کوری کرم مے ون سو انفارمیشن کورِ متعلق یہ گئی تہمت یہ تہمت کر حرام رب کائنات بے محمد رسول اللہ بلکہ اللہ تعالیٰ کر میں اپنی سورت العذاب والذین یوزون المومنین والمومنات بخیر مقتصم فقد احتملوا بہتانا و اسما مبینا یوز کس مسلمان مردس تو مسلمان مستورات تہمت یا غلط الفاظ کا استعمال ام تو پن پھیکس اور بول بار برہن یا رسول اللہ تو غیبت مانی کیا گو کس انسانس مجھے تام کوتاہی تو غلطی بکر یوں کوتاہی میں اچھنا غیبت تہ کر واتم گزارش پنس پانس کر گزارش یہ کن جائے تھی کس متعلق یہ کلام کرنے موقع گڈنچ بہتر تہ کر خاموشی اختیار بیچ بہتر یہ کہ کس متعلق تحقیق یا سوچو وچار کرنے ورا کلام کر یہ انسانس پن خطر وبالی جان وبالی آخرا یہ آیت مفہوم اور ہم کرمس کی اتم احکامات بیان یہ زبان متعلق بیان کر حضرت امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر خطایا ابن آدم فی لسانی اکثر گناہ چھ گژھان بنی آدم کم سن فی لسانی علی زی سن امی چھ روایت در مزان ایک گڈن خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس اکثر پنی زندگی اندر پنی زی کران چر تھا یہ اس پنی زی بار بار کرن تھا اور اس بار بار دبر صحابر یہ زیو یہ آزا یہ آرگن یہ انسان اس یا تی وقتا اور فی جنہ او فی نار او اما قال اور بیان کرتا ہے اکثر خطا یا ابن آدم کی لسانی ہی اکثر جو بنی آدم اس ان خطا کم سوئی اور دی زیو سوئی اور حدیث میں جو آمد بیان کر امام کائنات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر یمس ایمان جو ربس پتے میں آخرت دیوز دوست فلیقل خیرا او لیسمت یا کر کی پنی آسمت اصل کلام او لیسمت نکز خاموشی اختیار اگر اصل کلام کو تاچی فوائد تاچی پانسی بینیفیٹ تاچی روکتی روئے تاچی روکتی روئے تاچی پر نفس بھی روئے اگر نہ اصل کلام چیز دیم نسمت اگر نہ اصل کلام کرنو چی موت تشی بحثان حالات چن صحیح لوچ میں خطر ان کے پرے ابو اگر میں صحیح کلام کر لوکا سن ناراض یا مجھے سوز خطر میں کرن قتل اول یسم تم کر یہ اختیار خاموشی اس سارے خطر گول ڈن گول کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فل یقول خیرا اصل کلام کرے اگر موت شی اصل کلام کرنا اول یسم تم کر خاموشی اختیار بعض اوقات ایک نفر خاموش کر سن زو دون بطن و اختلاف خاندارن تھی گو کوت مردس تھی کوت وتو یہ درمیان اخ نفر تہ مز تہ ون درمیان کرو سلح تہ پہ رول اپنو سلح طریق زیادہ بہتر درد کہ اکس مردس تہ اکس زن درمیان سلح کرو نہ مرد سنز کوت ون مستورات نہ زن ہز کوت کر مردس بیان بلکہ اصل اصل پازٹو چیز کر بیان گھر والی ون چنس خاندار اصل اوصاف اور مرد سن چین گھر والی اوصاف نش حامل یہ درمیان محبت میں لکھاؤ گس پود وقت کا انسان یہ درمیان سو کلام کریں سو لفظ سو جمل کا استعمال یم سوت موز یہ رشتہ زیادہ زیادہ گز دور ان مطلب وہ انسان چھو مخلص خیر کا کہ کہ سو نود خیر شرط میں باعث نقصان اور دل فرمان فرمان کل خیرا یا کہ جب اصل کرا اول یسمت ہم کے خاموشی اختیار تو میں نے عزیز دوستو از زبان مطلب چیز بایا مسائل ان کے سوان فیس کریں اگر تا فیس بک کریں چک یوٹیوب کریں چک ورزیب کریں چک پر ان معاملات کریں چک پر ان فیملی کریں چک پر ان دوستان کریں چک یہ زبان چی انسان اس بایا دور کر ربستش
کہ زمان انسان کرنے والے دور دین اسلام نش اخریس کو بیان تم تسر سرور کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرو ان العبد لا يتكلم اخ انسان کرن زیمس کلام من رضوان الله لا يلقى لها بالا کلام جو اصل مگر وہ زبردست مگر ابھی چھ احساس کہ میرے کلام چھ وہ یہ وقت اللہ تعالی جی اپ کے اس کرن کیا یرفع الله بها درجات ابھی چھ اللہ تعالی ابھی کلام کی ذریعہ درجات کرن بول جان تصور وہ اخ انسان جو اصل کلام کرن ابھی چھ اصل مگر وہ کیتا اصل کلام چھ نو لائٹ مگر ابھی کلام کی ذریعہ اللہ تعالی درجات کرن دون ابھی چھ میں گزارش تمام اگر دیکھ کر کیا اصل کلام کرو یسو الموجو کرن کی مگر سرائز حضرت رب العالمین بیان کرو وان العبد ويتكلم من سخط الله انسان جو کلام مگر جو سو وایو بول کلام دی ورست کلام مگر ابھی چھ پاس دی کلام جو بہت خطرناک ہے بیان کر دو لہا بار یہمی بہا فی جہنم ای وقت کلام سوچ انسان اتن جہنم کی سارس وہ بعض اوقات جو سانی زیم اس دوت کلام نیر اچھو باسم دوت چھو یہ بورت جرم کے مگر انسان چھو ایمی زیم اتن جہنم کی سارس اسے میں نے مجھے سامنے لے سان زیم سان زبان کم از کم چی تیس محتاط تھوئی کے از گوز اکثر پنی زندگی اندر زیم اس گیرم تیم کلام یہ کائنات روپا سے روز یہ روز ایسی قیامت کے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ یہ تو یہ اپنا سوئے زبان چاہ اکثر دپنا پس خطیب آشتن یا امام صاحب آشتن یا موزن آشتن یا کرک زوک آشتن یا خاندار آشتن سرپنچ آشتن یا آفیسر آشتن یا بور افسر آشتن یا زمیندار آشتن دکاندار آشتن تین نبیو اکثر یہ پوتو ہی اپن چو سوائے لائک اندر زیادہ دوش انوارو اکثر چاہ اپس کرنے استعمال ہے بعض اوقات چاہ اس اپس کرنے دور تو لائٹ اچھو باسے لی دور چو مسل مگر اپس انسان اس واریا دیر کے من چاہنے کی سکس نیس بیا خدیس کور بیان فرمت دیوٹ علیکم بسر کے تو ایک بچو واجب تیر کریو ہمیشہ پوز استعمال تیر کریو ہمیشہ پوز فَإِنَّ سِرْكَ يَدِي إِلَى الْبِرِ انسان اچھو پوز زبان واتا ہے نیکی کو وَإِنَّ الْبِرَ يَدِي إِلَى الْجَنَّةِ یوں تا انسان تک پوز سمن تو دیندار یوں سے دیندار بنے سکش جنت اس میں داخل بیان کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبِ تے بچو اپسی نش اب انسان چھو فَإِنَّ الْكَذِبَ يَدِي إِلَى الْفُجُورِ انسان اچھو اپس کو گنہان کو وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ انسان اچھو یہ گناہ تو میں اپس کو جہنم کس نارس کو یہ تو یہ اپنے بیان کرو اب انسان چھو تو تا اپس ونان تونتا ابوز ونان وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا اخ انسان چھو تونت ونان ابوز زندگی اندر اشیوان پتر ربست مال اللہ تعالی چھو اس کون کرام کون اندر کذاب اندر وہ سانی زندگی اندر سانی لائف اندر یوت اس پانیس زیبت کنٹرول کرو حاصل تونت چھو اس کامیات کامران اور بیار چیز ہے زندگی اندر کچھن دلے زان اچھا اکثر زبان استعمال کریں ہنا تیز مزاج اندر بعض اوقات چھے نیچو یا کون امیچ موالوش کریں نصیحہ امیس نیچو اس کو کوئی چھے مثلا برداش نہ مورس ہزی نصیحت نہ ماج ہزی نصیحت یہ اولاد کو پوچھ مورس کیا یور یور کھین بعض اوقات چھے خاندار ہے پہلے خاندار لی یہ چیز پہلی نزا کرن خاندار جھن کرن برداش امیچ زبان تیز کسن استعمال بعض اوقات چھ امام کرن مبتدی نصیحت مبتدی چھن یہ چیز کرن برداش تمن چھ زبان کسن تیز بعض اوقات چھ دون بوزن درمیان امامس مبتدی اس درمیان حاکمس تو محکوم اس درمیان یہ زبان بیان دشمنی ہوں سبب اس زبان متعلق چھ اللہ تعالیٰ کرن بیان پنس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تحریر اللہ تعالیٰ کرن بیان کی سورۃ آل عمران فبما رحمت من اللہ لنت لهم اللہ تعالیٰ سے رحمت چھو تائی پین اق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنت لهم تو زبان تو مزاج یہ چھو واریا نرم دلے پجرو ولو کند فزن غلیظ القلب لن فزو من حولی ہر کب تو زبان آسیا تون دلے توش مزاج ہر کب تو زبان مبارک آسیا سخت دلے تون یم تای ان پت صحابہ بیت آسن یا رسول اللہ لیم ترہم یم سلحان تو اینی وہ یہ زبان یہ انسان نرم بنائے اگر گلو خاندار بنائے
انشاء الله اگر یہ اصل پر بنائے نرم پن زبان امس روز خاندار اتحادس مز اگر یہ نرم بنائے پن زبان نیچرل متعلق کوئی متعلق اولاد روزن پائے اوبیڈین البتہ یہ نرمی چھن تیز اختیار کریں یہ مرد بنی بغیرت یہ نرمی چھن تیز اختیار کریں امس آس کور بدکار یہ مرد آس ہوشن تماشے یہ کہ بغیرتی یہ نرمی چھن تیز اختیار کریں امس آس نیچو بدکار یا سن خاموش نہ نرمی تو سختی چھو پن پن حد سارے کھو نرم اس محمد رسول اللہ مگر تم جان کن جائے کو تو ہی پنی دروائی بھی پنی کورن پنی اولادن صحابن تم اس اخلاق کی دوئر اس پس پنی گاڑی تم صحابن کرم دور امی چو اللہ تعالیٰ کر بیان ادفع بلتی ہی احسن یک تو کن جائے کن جائے کو تو ہی تو آب لگیو یا گاڑی لگیو سکریو اصل پر دور یا رسول اللہ یا سلح لکرٹی اندر سن بکسر سمجھ لبری ایران اگر کن جائے تا مسلمان بھویا ثانیے میں منحج نش ثانیے میں دعوت نش ثانیے میں سسٹم نش دور سل اخ انسان کو سو کلیم کرن تیمن مسلمان وش کلیم اور سمس انسان کو دبن خبر میں چھ کٹن دان کو تو دی یہ قران و سنت ونس پچ میں چھ دان دان غلطی تو خطا سرزد گومت کے مسلمان چھ میں چھ گسن دور اکس انسان اس پسان چھ جامعہ سندر اس یور چھ یوان اگر تیری چھو صحیح قرآن صحیح احادیث رسول صحیح دین تمیک مانا مانا لکھ سے نہیں سلام چھو یو آر ریسپانسیبل چھو جواب دے یہ کت چھو ممکن تیری چھو صحیح اسلام تیری چھو صحیح اخلاق تیری چھو صحیح کردار تو چھو نرم انسان لکھ سلام تم کچھ ناممکن سبحانک معاملہ اللہ من رحیم ربی یہ سر نرمی تے ایک پیغمبر صلی اللہ ابو جہمس ابو لابس والا تمہوں کو نہیں یہ ایکسپشنل کیس مگر تیرے چھو پیغمبر صلی اللہ علیہ جس طرح زندگی گزور اخلاق سان نرمی سان سمجھے تلو صحابہ دین اسلام اخ شخصاو دو پر مدینی روز رخصت بہت کر کھلے لڑکی سے زنا یا رسول اللہ یہ کوتا بور جرم چھو اخ شخص میری پیغمبر صلی اللہ علیہ میں دی پرمیشن میں کر ایلو میں دی افرمیشن بکر کھلے زنسی بدگوئی یہ کوتا بور جرم چھو امامی کائنات اگر خاموشی اختیار کیا تائم گو امام کائنات فرمو سو نفر کون گو جس میں گل تو کو سنان پرمیشن تو وہ حاضر ہاں چیز یا رسول اللہ واس پر میں بھی رو رو بولو فرمیس وان سا اگر یو ہے اجازت میں کا شخص نہیں چاہیے بین متعلق برداشت کر کا تو وہ ہاشا و تعالی ہر چیز نہ اگر میں یو ہے پرمیشن کا میں گے چاہیے ماج متعلق کر کے برداشت تو وہ ہاشا و تعالی اگر میں یو ہے پرمیشن بدگری کا میں گے چاہیے پٹی متعلق کر کے برداشت تو وہ ہاشا و تعالی ہر چیز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دیا کیا برداشت پن بین پن موج پن پوف سکر انوال بدگری اندر ابھی شخص سمجھو اخلاق کس دائرے سے مز ادب کس دائرے سے مز پتر دعا امام کائنات اللہ متحر قلب اللہ تعالی کہتے چون دل پاک بناوش تو میں نے اس دوستو اللہ تعالی کرے زبان نعمت عطا اگر یہ زبان صحیح استعمال کرو صبح تو شام رب سے ذکر سے اندر یا اصل کتن اندر اللہ تعالی میں اس زندگی بہتر تو خوشگوار اگر یہ زبان استعمال کرو بنہن مز نافرمانی مز ریکارڈس مز جاونس مز غلط کام مز سون کلام سونی زبان یہ بن سانی خطر وبالی جان کوشش کرو اپنی زندگی اندر صبح تو شام رب سے ذکر ذکر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود اذکار کلمات یہ تیز دوس چانس یا موقع سے فراہم اس میں زیادہ فار ہمیشہ بزی رسول دی ذکر سوئی رسول دی دین سوئی تم انشاء اللہ بنی سون اکر کلام باعث عبادت باعث رحمت اللہ تعالیٰ سکر یہ دعا کی عرش مجھے کیا گا اس تمام کا یہ توفیق عطا کی اس پر اپنی زیب صحیح استعمال رب کی نسلوانوں پر عمل کر توفیق اللہ تعالیٰ کے انسان حال پر رحم اللہ تعالیٰ کے حاضر بیمار شفا اللہ تعالیٰ کے غائب بیمار کو شفا اللہ تعالیٰ کے انسان دل کی ہدایت اللہ تعالیٰ کے انسان جوان کی ہدایت میں نے بھی اقول الافصار